میرا نام ڈاکٹر شیخ محمد محمود ہے اور میں بحیثیت ماہر امراض معدہ و جگر سرگودھا میں کام کرتا ہوں۔ ہیپاٹائٹس سی کا مرض ہمارے ملک میں ایک شدت اختیار کر چکا ہے اور زیادہ تر لوگوں کو اس چیز کا علم ہی نہیں ہے کہ وہ ہیپاٹائٹس سی کے مریض ہیں۔ اس لیے میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ ہر شخص کو اپنا ہیپاٹائٹس سی کا ٹیسٹ کروانا چاہیے، اور جن لوگوں کو پہلے سے معلوم ہے کہ ان کو ہیپاٹائٹس سی ہے اور جن کو ٹیسٹ کروانے کے بعد معلوم ہو کہ ان کو ہیپاٹائٹس سی ہے تو ان کو اپنا ہیپاٹائٹس سی کا علاج کرانا چاہیے۔ پہلے ٹیکوں کا علاج ہوتا تھا جو کہ ایک دشوار علاج تھا، اب گولیوں کا علاج موجود ہے جو کہ ایک آسان علاج ہے اور جس سے مرض سے مکمل طور پہ چھٹکارا پایا جا سکتا ہے۔ جن لوگوں کو بھی ہیپاٹائٹس سی ہے ان کو اپنا ہیپاٹائٹس سی کا علاج کروانا چاہیے اور اپنی زندگی کو صحت مند اور خوشگوار بنانا چاہیے، کیونکہ صحت سے ہی ہے زندگی کا کاروبار۔